बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम असगर वली है। मैं इस वक्त ओल्ड थाना मलीर में मौजूद हूँ। इस वीडियो में ओल्ड थाना की तारीख के मुतालिक हम आपको बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अब्दुल रशीद है। पेशे के लिहाज से चूँकि मैं उस्ताद रहा हूँ, लिहाजा मास्टर अब्दुल रशीद बलोच के नाम से जाना पहचाना जाता हूँ और इस गोट ओल्ड थाने का रिहायशी हूँ। ये गोट एक बहुत कदीम और तारीखी गोट है। इसके अगर पस मंज़र में हम जाएँ तो ये मलीर का एक बहुत ही पुराना और कदीम गोट है। तारीख़ की किताबों में पढ़ा, बुज़ुर्गों से सुना कि यहाँ एक थाना हुआ करता था। ये बल्कि क़याम पाकिस्तान से कबल यहाँ थाना हुआ करता था। इस कराची शहर में अंग्रेज़ों के दौर में 1887-86 के ज़माने में यहाँ पुलिस सिस्टम का निज़ाम राइज किया गया। तो उस निज़ाम के तहत यहाँ थाना कायम था और उसमें अंग्रेज़ लोग अफसर हुआ करते थे। जैसे आजकल का SHO उस ज़माने के इंस्पेक्टर वगैरह इस तरह का अफसर अंग्रेज़ हुआ करते थे। तकरीबन 298 या 300 के करीब यहाँ के लोकल लोग। तारीख़ी किताबों में ज़्यादा आया है कि उसमें ख़ास किली बरादरी के लोग हुआ करते थे, वो इस थाने के सिस्टम को चलाते थे। तो कराची शहर में तकरीबन 1838 के दौर, सन 1838 के दौर में भी एक पुलिस का निज़ाम अंग्रेज़ों का होता था। तो वो उसमें भी तालपुर दौर का निज़ाम होता था, वो उन्होंने अंग्रेज़ों ने उसको भी कंटिन्यू किया। तो वहाँ भी इस निज़ाम को चलाने के लिए मकामी लोग वहाँ उनकी मदद किया करते थे, रहनुमाई करते थे। हवाले से जो इसका नाम ओल्ड थाना रखा है ऑफिशियली रेवेन्यू डिपार्टमेंट में, आजकल तो ओल्ड थाना है, लेकिन इसको हमारे मकामी लोग बलोची ज़बान में दासूर पेड़ भी कहते हैं। आज तक भी जहाँ तक जो हमारे मकामी बलोच कम्युनिटी है उसको दासूर पेड़ के नाम से जानते हैं। और इसी को जैसे हम लोग बोलते हैं दासूर पेड़, उसको सिंधी बरादरी में सिंधी कौम वाले सिंधी अफराद इसको अशर जो पेड़ कहते हैं। अशर जो पेड़ यहाँ का भी मुहर्रम के महीने में वो 10 मुहर्रम का दिन मनाया जाता था। यहाँ इस एक जगह मखसूस है जो आज तक है, आज तक वो जगह अपनी जगह मौजूद है, जिसको दासूर का पेड़, अशर जो पेड़ या कहते हैं या दासूर पेड़ कहते हैं, आज तक महकम। इसलिए इसको ऑफिशियली तो ओल्ड थानों कहते हैं, लेकिन ओल्ड थानों को बलोची ज़बान में दासूर पेड़ और सिंधी ज़बान में आज भी अशर जो पेड़ कहते हैं। ये ओल्ड थाना की तारीख़ में जो यहाँ हम अशर जो पेड़ या ओल्ड थानों दासूर पेड़ जो कहते हैं, तो एक बुज़ुर्ग भी यहाँ जिनका मज़ार है मेरशा के नाम से, ये तकरीबन मेरशा सन 1954 में यहाँ आए। इससे पहले कासम अली शाह होते थे बुज़ुर्ग हमारे यहाँ, उसके बाद मेरशा आए। आजकल मेरशा का बड़ा एक मज़ार है ओल्ड थाने में और लोग दूर दराज इलाकों से, सिंध से, बलूचिस्तान से उसके मेले में उसकी दरगाह पर हाज़िरी के लिए आते हैं। और ओल्ड थाना की तारीख़ में जहाँ तक मैं एजुकेशन का जिक्र ना करूँ तो वो भी ज़्यादती होगी। ओल्ड थाना में इस इलाके में अगर तालीम का शऊर की इब्तिदा हमने जब देखी, हमने जब सुना पढ़ा, तो तारीख़ में ओल्ड थाना का एक नाम था तालीम के हवाले से। वो दीनी तालीम होती थी चाहे दुनवी तालीम होती थी। दीनी तालीम के लिहाज से भी इस ओल्ड थाना में एक कदीम मदरसा होता था जहाँ उस्ताद सालिम मोहम्मद के नाम से बुज़ुर्ग होते थे। उनके बाद हमारे दौर में उस्ताद अबू बकर साहब के नाम से एक बुज़ुर्ग होते थे। उसके बाद भी इसी सिलसिले को हाजी अब्दुल अजीज़ साहब ने मुसलसल आगे जारी रखा और आज तक ये दीनी मदरसे के हवाले से, तालीम के हवाले से भी ओल्ड थाना का एक बड़ा नाम है, एक मकाम है। दुनी तालीम में भी ओल्ड थाने का एक बड़ा नाम है। तो इसमें तकरीबन इस मकामी इलाके में बड़े बड़े अफसर हमेशा ओल्ड थाना से ही निकले, ओल्ड थाना से निकले। बड़े तालीमदान थे, बड़े अफसर थे। उस्ताद गुलाम मोहम्मद बलोच के नाम से ओल्ड थाना का नाम मशहूर है।
حاجی عبدالعزیز جو پروفیسر رہ چکے ہیں، دینی تعلیم بھی ان کی خدمات تھیں، تعلیمی تھی. ان کے ساتھ ساتھ اگر میں اپنے بزرگ استاد محمد سلیمان کا نام لوں، زیادتی ہوگی اولڈ تھانے کے حوالے سے، بلکہ وہ تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ وہ اولڈ تھانے کے لیے ایک بڑا نام ہے، لیکن میں کہتا ہوں کہ وہ ایک پورے ملیر کے لیے بڑا نام ہے. محمد سلیمان ہمارے استاد تھے، بزرگ تھے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. ان کی بڑی خدمات ہیں اس علاقے میں اولڈ تھانہ کے لیے خصوصاً، اور باقی پورے ملیر کے لیے عموماً ان کی خدمات زیادہ ہیں. تعلیم کے حوالے سے اسکول کے نظام میں ان کا بڑا کردار تھا. خود بڑے احترام والے بزرگ طبیعت کے مالک تھے اور شریف انسان تھے اور قابل اور لائق انسان تھے. تو انہوں نے بھی تعلیم کے حوالے سے جتنی خدمات میں کہتا ہوں سر محمد سلیمان صاحب کی ہیں، اس کے بعد باقی ہم آنے والوں نے جو کچھ کیا ہے، لیکن ہمارا سب سے بڑا کریڈٹ جو جاتا ہے سر محمد سلیمان صاحب. جہاں تک ہمارا دور تھا، ہم نے بھی اس اولڈ تھانے کے حوالے سے کچھ وقت تعلیم کے میدان میں ہم نے صرف کیا. تقریباً 40 سال میں نے اپنی زندگی کے گزارے اس کے ایجوکیشن کے حوالے سے. بیری گوٹ کا سیکنڈری اسکول میری پہچان ہے. کئی ہزار لوگ یہاں سے مستفید ہوئے. تو اس کے علاوہ اولڈ تھانہ کا ایک مقام ہے، ہمیشہ تعلیمی لحاظ سے بھی اولڈ تھانہ سب سے آگے رہا اس علاقے میں، بلکہ اسپورٹس کے حوالے سے بھی، سوشل حوالے سے بھی، سوشل ایکٹیویٹیز جتنے یہاں ہوتے تھے اور آج تک ہوتے ہیں بھی اولڈ تھانے کا اپنا ایک نام ہے، ایک مقام ہے. اور اسپورٹس کے حوالے سے بھی، کرکٹ کے حوالے سے، فٹ بال کے حوالے سے یہاں کی مشہور ٹیمیں ہیں اور بڑی اچھی ٹیمیں ہوتی ہیں. فٹ بال کی بلوچ کے نام سے اور ملیر نیشنل کے نام سے کرکٹ کی ٹیمیں ہوتی ہیں. اور سوشل ایکٹیویٹیز کے حوالے سے بھی اولڈ تھانے کا بڑا نام ہے اور یہاں بڑے بڑے اچھے پروگرام ہوئے اولڈ تھانے کے حوالے. تو سیاست کے حوالے سے بھی اس کو پینٹاگون کہتے ہیں لوگ، کہ سیاست کا بھی سیاسی مرکز ہے. بڑا سیاست کے حوالے سے بڑا اولڈ تھانے کا نام ہے، یہ اپنی پہچان ہے. سن 70 سے ہم دیکھ رہے ہیں سیاست کا یہ گڑھ رہا ہے. ذوالفقار علی بھٹو، حفیظ زادہ کے زمانے سے سب کا مرکز یہ اولڈ تھانہ ہوتا تھا ملیر میں. تو سیاست کے حوالے سے بھی اس کا ایک مرکزی رول ہوتا ہے ملیر میں، اور سماجی لحاظ سے بھی اولڈ تھانے کا ایک مقام ہے. اور آج بھی اگر یہاں ریشو دیکھا جائے تعلیم کا، ہر لحاظ سے بھی اولڈ تھانے کا اپنا مقام ہے. آنکھوں کا اسپتال جو آل ابراہیم کے نام سے مشہور ہے، اس ہاسپٹل میں جہاں فری علاج کیا جاتا ہے، یہاں پورے بلوچستان سے، پورے پنجاب سے، پورے سندھ سے لوگ، دور دراز علاقوں سے لوگ یہاں علاج کے لیے آتے ہیں، جہاں ان کا علاج مفت کیا جاتا ہے. اس کے ساتھ آل طبری کا ہاسپٹل ہے، بہت بڑا نام ہے اس کا بھی. اور اپنا یہاں کے ایم سی کا ہاسپٹل ہے اپنا، اور میٹرنٹی ہاسپٹل کے نام سے بھی بڑا ایک مشہور ہے. تو مقصد کہ ہم طبی حوالے سے بھی کسی سے پیچھے اولڈ تھانہ نہیں ہے. اولڈ تھانہ میں کچھ ترقیاتی حوالے سے تھوڑے مسائل ہیں، جیسے آج کل بھی تھوڑا پرابلم آ رہا ہے، پانی کا ایشو آ رہا ہے اولڈ تھانے میں. اور سب سے بڑا جو ہمارا بجلی اور گیس کا ایشو ہے، چونکہ یہ ہمارا لوکل مسئلہ نہیں ہے لہٰذا، لیکن ایک ایشو ہے اس علاقے میں. اسپیشلی ہم اولڈ تھانے کے حوالے سے ان مسائل کو بھی اگر حل کیا جائے، اس علاقے کے مسائل کو دیکھا جائے تو بہتر ہوگا. میں اپنے یہاں کے حکام بالا سے میری گزارش ہے کہ خدا را اس علاقے کو، اس ملیر کو اور اس اولڈ تھانے کو اس پر نظر کیا جائے تو اس کے جتنے مسائل ہیں، مسئلے ہیں، ان کو فوراً حل کیا جائے. اور یہاں کے ایم سی کی طرف سے لائٹ کا، اسٹریٹ لائٹ کا بندوبست کیا جائے. رات کو بڑا پرابلم ہوتا ہے، اندھیرا ہوتا ہے، دیہاتی علاقہ ہے، لہٰذا اس میں اگر اسٹریٹ لائٹ کا بندوبست کیا جائے تو کچھ بہتر ہوگا. علاقے میں روشنی کا انتظام ہو جائے گا اور بہتری ہو جائے گا. اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ آنے والا وقت
ملیر کے لیے بھی اچھا ہوگا اور تھانے کے لیے بھی اچھا ہوگا، اس کے لیے ہم دعائیں کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. خدا حافظ.